अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन नाज़रीन हाज़िर हूँ दासू डैम अमले की बस पर हमले या हादसे की फॉलोअप के साथ और उसके साथ साथ जो मज़ीद डेवलपमेंट हुई, हुकूमत के मौक़िफ़ में क्या चेंज आई, चाइना ने उसको कैसे लिया, और जो नेक्स्ट जो इशू है अफ़गान और तालिबान का फ़िलहाल जो चल रहा है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान, और एक बड़ी संगीन सूरत हाल है, उसकी अपडेट और उस पर पॉलिसी किसकी क्या है और किस रुख ये जा रही है, क्या नाकामियाँ हो रही हैं और क्या कामयाबी हो रही हैं अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान को, उस पर थोड़ी बात करेंगे। नाज़रीन, 2 रोज़ कबल एक हादसा हुआ था दासू डैम के अमले की बस के हवाले से, जिसमें 9 चाइनीज़ इंजीनियर और 3 पाकिस्तानी अमले के अरकान जाँ बाग हो गए थे, जिसके बारे में पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये था कि बस एक खाई में गिरी और बस में मौजूद सिलेंडर धमाके से फट गया। हादसे का ये ऐलान और ये मौक़िफ़ पाकिस्तानी हुकाम का पाकिस्तानी मीडिया तक तो बहुत कामयाब रहा, और पाकिस्तानी अवाम, बेशतर अवाम लाइल्मी रहे, क्योंकि मीडिया पर इस खबर को फिर इस रेफरेंस से भी नहीं चलने दिया गया सारा दिन। और ज़ाहिर है जो पीटीआई के सपोर्टर हैं वो भी यही कहते रहे होंगे कि हादसा ही था। लेकिन चाइना जो दुनिया भर में दुनिया की सुपर पावर भी है, एक सुपर पावर्स में से एक, और दुनिया भर में हुकूमत भी कर रहा है और बड़े बड़े अरबों खरबों के प्रोजेक्ट्स भी चला रहा है, क्या ऐसे ममालिक को इतनी आसानी से बेवकूफ़ बनाया जाना मुमकिन है? यकीनन नहीं। चाइना का रद्द-ए-अमल ये था कि उसने इब्तदा में ही इसको हादसा नहीं, दहशतगर्दी करार दिया, और पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा से, वज़ारत दाखिला से और फ़ौज से मुतालबा किया कि इसकी तहक़ीक़ात की जाए, और यकीन दिलाया कि वो इसकी तहक़ीक़ात में ताउन भी करेगा। उसके बाद जो मौक़िफ़ में तब्दीली आई है, वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी साहब यहाँ तक आए हैं कि इस वाक़े में दहशतगर्दी को ख़ारिज इम्कान करार नहीं दिया जा सकता, ख़ारिज इम्कान करार नहीं दिया जा सकता। ये मौक़िफ़ की तब्दीली उस वक्त आई जब सी पैक पर पहले से तयशुदा इजलास चाइना ने इस दासू डैम दहशतगर्दी के तनाज़ुर में गुस्से के आलम में मुलतवी कर दिया और बातचीत करने से इनकार कर दिया। आसिम सलीम बाजवा साहब के हवाले से पहले ही चाइना के ये तहफ़्फ़ुज़ात थे कि ये वो शख्सियत है जिनका तमाम बिज़नेस इंटरेस्ट और फैमिली अमेरिका में है, और वो अमेरिका जो चाइना के ख़िलाफ़ और इस सी पैक के सख्त ख़िलाफ़ है, उस आदमी को इसका चेयरमैन लगाया गया। बहरहाल इब्तदाई यकीन दहानियों के बाद चाइना ने कुछ साथ चलना गवारा किया और थोड़ा बहुत ताउन को आगे बढ़ाते रहे। ये काम स्लो पेस में जारी भी रहा। लेकिन दासू डैम वाक़े के बाद, जब दासू डैम वाक़े को दहशतगर्दी के बजाय हादसा कहकर छुपाने की कोशिश की गई, तो चाइना का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। अब दासू डैम तो एक तरफ रहा, उस पर तो ज़ाहिर है जब उसका अमला और इंजीनियर्स जो काम कर रहे थे, जिनको पता था कि काम कहाँ तक पहुँचा है, कैसे हो रहा है, आगे कैसे चलना है, वही नहीं रहे, तो वो तो लामवाला ताख़ीर का शिकार होगा, हो सकता है रुक ही जाए। उसके साथ साथ सी पैक पर भी चाइना ने काम करना रोक दिया। तो नाज़रीन, ये थी हमारी पॉलिसी और हिकमत अमली, और ग़ालिबन यही हिकमत अमली थी कि किसी तरह चाइना की पेश रफ्त और ये तरक्याती काम होते हुए जो हैं ये पाकिस्तान में रोके या स्लो डाउन किए जाएँ। बहरहाल ये मंशा किसका था, दहशतगर्दों का या किसी और का, इसका पता वक्त आने के साथ साथ चल जाएगा। लेकिन अंदर खाने जो लोग गहरी नज़र रखते हैं वो जानते हैं कि ये किसका मंशा था और कौन इस पर अमल दरामद कर रहा है। दूसरी जानिब जो आलमी सतह पर इस ख़त्े में हमारे इमीडिएट पड़ोस में तब्दीली आई है, अमेरिका के इनखला के बाद अफ़गानिस्तान में ख़तरा था खाना जंगी का, और पाकिस्तान की ख्वाहिश थी कि खाना जंगी ना हो और पुरअमन इंतकाल इक़्तिदार हो। तालिबान पेश रफ्त कर रहे थे, बड़ी पाकिस्तान मीडिया पर कामयाबियों की ख़बरें चल रही थी।
اور گزشتہ روز پن بولدک چمن میں طالبان کے ٹیک اوور کی خبریں بھی کامیابی سے چلائی گئیں، جبکہ کوئٹہ میں طالبان کی حق میں ایک ریلی بھی نکالی گئی. لیکن دوسری جانب ہوا یہ کہ افغان حکومت نے اس پیش قدمی کو روکنے کے لیے بھارت سے مدد مانگ لی. بھارت سے جب مدد مانگی تو اس کے جواب میں پاکستان ایئر فورس نے ایک تنبیہ یا وارننگ جاری کی، جس میں کہا گیا کہ اگر چمن میں طالبان پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی تو پاکستان ایئر فورس انہیں ایئر کور دے گی. لیکن یہ دھمکی کارگر نہیں ہوئی، اور آج تازہ ترین اطلاع کے مطابق افغان حکومت نے چمن کا کنٹرول طالبان سے واپس لے لیا ہے. اس کامیابی کے بعد افغان عوام نے ایک جلوس یا جلسے کی شکل میں، ریلی کی شکل میں اپنی بھرپور خوشی کا اظہار کیا ہے، جبکہ خبر یہ بھی ہے جس کی ابھی تصدیق نہیں ہو سکی کہ ایک اور علاقے میں طالبان کو ٹریپ کر کے گھیرا اور مارا گیا ہے. تو ناظرین، یہ جو تکیہ تھا ہمارا اسٹریٹجک ڈیپتھ کے لیے طالبان پر کہ وہ بڑی آسانی سے حکومت بنا لیں گے، اور پھر وہ حکومت دراصل ہماری ہی حکومت ہوگی یا ہم اس کو فوراً تسلیم کریں گے، وہ بھی کامیاب ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اور صورتحال خانہ جنگی کی طرف جا رہی ہے، اور اگر خانہ جنگی نہیں ہوتی یا پاکستان جیسا کہ وارننگ دی ہے ایئر کور دینے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر افغانستان نے انڈیا سے بھی مدد مانگ لی ہے، اور پھر یہ ہو سکتا ہے کہ انڈیا پاکستان کی میرے منہ میں خاک جنگ افغان بارڈر پر ہو، اگر ہم نے ہوش اور تحمل کا مظاہرہ نہ کیا. تو دیکھتے ہیں اس صورتحال کے حوالے سے جو ناقدین کہہ رہے ہیں وہ بہت سخت بات ہے. اور اس حوالے سے 2 روز قبل ایک بریفنگ ہوئی ہے فورن میڈیا کو. یہ خفیہ بریفنگ تھی، ان کیمرہ بریفنگ، جس کی تفصیلات کچھ عرصے میں سامنے آ جائیں گی. لیکن ذرائع سے جو پتہ چلا ہے اس کے مطابق اس بریفنگ کا حال بہت خوشگوار نہیں تھا، بلکہ اس کو ریت میں شتر مرغ کی طرح سر چھپانے کے مترادف قرار دیا جا سکتا ہے. اس بریفنگ کے مطابق پاکستان طالبان کی ممکنہ حکومت کے لیے بےتاب ہے اور اس کی توثیق کے راستے بھی تلاش کر رہا ہے. لیکن اس کے لیے جن مشکلات کا پاکستان کا سامنا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان عملی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے. یہ ناقدین جو ہیں عالمی سطح پر اور خاص طور پر افغان ایشو پر نظر رکھے ہوئے، ان کی رائے ہے کہ پاکستان جو عملی طور پر دیوالیہ ہو چکا ہے. برطانیہ نے منی لانڈرنگ والے ممالک کی فہرست میں ڈال دیا ہے. امریکہ نے چائلڈ سولجرز والے ممالک کی فہرست میں ڈال دیا ہے. فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس فٹیف نے گرے لسٹ سے نکالنے سے انکار کیا ہوا ہے، اور یورپین یونین نے ترغیبی برآمدات کو بعض قوانین کے خاتمہ کے ساتھ مشروط کر رکھا ہے. طالبان گزشتہ 2 دہائیوں سے دہشت گردی کا استعارہ بن چکے ہیں، اور پاکستان 4 دہائیوں سے دہشت گردی کی معاونت کرنے والے ملک کے طور پر دنیا بھر میں جانا جانے لگا ہے. ریت میں سر دیے شتر مرغ کو یہ معلوم نہیں، یہ الفاظ اس ناقد کے ہیں، میرے نہیں، کہ اسلامی دہشت گردی اور طالبان کے حوالے سے دنیا کی تاریخ میں اس قدر لٹریچر لکھا جا چکا ہے کہ 7 ارب نفوس کی دنیا طالبان، داعش اور باکو حرام ایسی تنظیموں کو انسانیت دشمن تنظیمیں سمجھنے لگی ہے، بلکہ صرف سمجھتی نہیں بلکہ اس پہ یقین بھی رکھتی ہے. شتر مرغ نہیں جانتا کہ دنیا کا کوئی ملک کابل پر طالبان کے قبضے کا سودا خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے. ان کے پاس کھانے کے لیے دانے موجود نہیں، اور نہ ہی شتر مرغ اپنی طرف تیزی سے بڑھتے ہوئے طوفان کو دیکھ رہا ہے. وہ ریت میں سر دبائے خود کو محفوظ سمجھ رہا ہے. یہاں اس جو ناقد کی شتر مرغ سے مراد ہے وہ پاکستان ہے. شتر مرغ کیوں نہیں جانتا کہ دنیا کا کوئی ملک اس کے ساتھ نہیں کھڑا؟ چین، سعودی عرب اور ترکی بھی نہیں. شتر مرغ امریکیوں سے جو مال کھا چکا ہے، امریکی اس کا حساب لیں گے، اور روسی شتر مرغ سے سوویت یونین کی تحلیل کا حساب لیں گے.
چینی نواز شریف کے لندن فلیٹ کی وجہ سے سی پیک پر خرچ ہونے والے $50 ارب کی سرمایہ کاری برباد ہونے پر مضطرب ہیں۔ شتر ملک کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ پلوں کے نیچے سے بہت پانی بہہ چکا ہے، جب ایک آرمی چیف جنرل کیانی کھلے عام تسلیم کر چکا کہ دنیا کشمیر کی جدوجہد آزادی کے معاملے میں ہمارے ساتھ نہیں، جب ایک آرمی چیف کے دور میں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی گئی اور ادارے نے ملی نغمے بنا کر فرض پورا کیا، جب کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد بھارتی قومی سلامتی کے مشیر سے دوسرے ممالک میں خفیہ ملاقاتیں ہوئیں کہ لائن آف کنٹرول گرم نہ ہو جائے، تو پھر طالبان کی ممکنہ حکومت کے بجائے بھارتیوں سے اشرف غنی کی حکومت کے معاملے پر بات کیوں نہیں ہو سکتی؟ ناظرین، یہ سنگین صورتحال ہے جو اس وقت جاری ہے، اور حکومت جو ہے وہ سب اچھا کا راگ الاپنے میں مصروف ہے، کوئی تبدیلی کے آثار نظر نہیں آ رہے، جو بھی حالات بن رہے ہیں پاکستان خود بخود اس کے دھارے میں آگے بہتا چلا جا رہا ہے، کہاں جا کے گرے گا، یا کوئی ایسا اس کو دھکا لگ جائے گا کہ یہ سنبھل کے اوپر کی جانب چل پڑے گا، جو بھی صورتحال ہوگی اس کی اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیجیے راشد کو، روشن پاکستان نیوز سے۔ اللہ حافظ۔